बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि गर्मी की परवाह ना ही छुट्टी का ख्याल। चेयरमैन पीसीबी चैंपियंस ट्रॉफी के इनेकाद के लिए मुतहर्रिक, छुट्टी के बावजूद कज़ाफी स्टेडियम का दौरा। मोहसिन नकवी ने जारी तरक्याती काम पर पेशरफ्त का जायजा लिया। 30 जून तक दफातर गिराने का काम मुकम्मल करने का टास्क दे दिया। ईद के बाद मशीनरी और मजदूरों की तादाद बढ़ाने की हिदायत की। सख्त गर्मी और तातील के बावजूद चेयरमैन पीसीबी की नजर चैंपियंस ट्रॉफी टूर्नामेंट की तैयारियों पर। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने भरी दोपहर कज़ाफी स्टेडियम का दौरा किया और स्टेडियम की अपग्रेडेशन के काम का जायजा लिया। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने दफातर गिराए जाने के काम को देखा। 30 जून तक काम मुकम्मल करने का टास्क सौंप दिया। चेयरमैन पीसीबी ने ईद की छुट्टियों के बाद मशीनरी और मजदूरों की तादाद बढ़ाने की हिदायत भी की। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने कहा कि काम की रफ्तार को मजीद तेज किया जाए और इजाफी वसाइल लगाकर काम को मुकर्ररा वक्त में मुकम्मल किया जाए। उनका कहना था कि चैंपियंस ट्रॉफी से कबल कज़ाफी स्टेडियम के साथ कराची और रावलपिंडी स्टेडियम की अपग्रेडेशन भी मुकम्मल करें। FWO के हुकाम ने मोहसिन नकवी को ब्रीफिंग दी। बोर्ड के जनरल मैनेजर इंफ्रास्ट्रक्चर भी मौजूद थे। पंजाब हुकूमत के गवर्नेंस अखराजात में 980 अरब 80 करोड़ इजाफे का इंकशाफ हुआ है। पंजाब हुकूमत के आइंदा माली साल में 3505 अरब 10 करोड़ के अखराजात होंगे। गुज़श्ता माली साल के अखराजात के मुकाबले रवां साल 980 अरब 80 करोड़ का इजाफा हुआ। पंजाब हुकूमत के अखराजात में 980 अरब 80 करोड़ इजाफे का इंकशाफ हुआ है। पंजाब हुकूमत ने बजट वाइट पेपर जारी कर दिया। वाइट पेपर के मुताबिक गुज़िश्ता माली साल के हुकूमती अखराजात के मुकाबले रवां साल 980 अरब 80 करोड़ रुपए का इजाफा हुआ। गुज़िश्ता माली साल के दौरान पंजाब के अखराजात 2524 अरब 3 करोड़ थे। गुज़िश्ता माली साल का तरक्याती बजट 641 अरब 52 करोड़ 7 लाख था। रवां माली साल में पंजाब हुकूमत के तरक्याती बजट का हुजम 842 अरब है। पंजाब हुकूमत का तरक्याती बजट गुज़िश्ता माली साल के मुकाबले 200 अरब जायद रखा गया। शहर के मॉडल बाजारों को ग्रीन एनर्जी पर मुंतकिल करने का अहम मंसूबा तैयार है। मरहलावार मॉडल बाजारों को सोलर टेक्नोलॉजी पर मुंतकिल किया जाएगा। टाउनशिप मॉडल बाजार में सोलर सिस्टम की तनसीब का अमल जारी है। 3 करोड़ की लागत से 200 किलोवाट सोलर सिस्टम नस्ब किया जा रहा है। शहर के मॉडल बाजारों को ग्रीन एनर्जी पर मुंतकिल करने का अहम मंसूबा तैयार कर लिया गया। मरहलावार मॉडल बाजारों को सोलर टेक्नोलॉजी पर मुंतकिल किया जाएगा। इब्तिदाई फेज में टाउनशिप मॉडल में बतौर पायलट प्रोजेक्ट सोलर सिस्टम नस्ब किया जा रहा है। टाउनशिप मॉडल बाजार में 3 करोड़ की लागत से 200 किलोवाट सोलर सिस्टम नस्ब होगा। निजी कंपनी 1 माह में सोलर सिस्टम तनसीब के अमल को मुकम्मल करेगी। सर्विसेज अस्पताल की रिवैम्पिंग आइंदा माली साल में 80 करोड़ मुख्तस। रिवैम्पिंग पर लागत का तखमीना 3 अरब 95 करोड़ लगाया गया था। रिवैम्पिंग पर अब तक 3 अरब 15 करोड़ रुपए खर्च हो चुके हैं, जबकि हुकूमत का रिवैम्पिंग का जून तक मुकम्मल करने का ऐलान है। सर्विसेज अस्पताल की रिवैम्पिंग जून तक मुकम्मल कर ली जाएगी। पंजाब हुकूमत ने ऐलान कर दिया। सर्विसेज अस्पताल की रिवैम्पिंग आइंदा माली साल में 80 करोड़ मुख्तस कर दिए गए। रिवैम्पिंग पर लागत का तखमीना 3 अरब 95 करोड़ रुपए लगाया गया था। रिवैम्पिंग पर अब तक 3 अरब 15 करोड़ रुपए खर्च हो चुके हैं। रिवैम्पिंग का मंसूबा रवां माली साल में मुकम्मल न हो सका। रिवैम्पिंग सुस्त रवि से 2-4 होने से मंसूबा इल्तिवा का शिकार हुआ। गालिब मार्केट किनाल पार्क के एक घर से बहन भाई मुर्दा हालत में मिले। मुतवफ़्फ़ीन की शनाख्त 70 साल हामिद और साइमा बीबी के नाम से हुई। पुलिस के मुताबिक दोनों बहन भाई एक ही घर में रिहाइश पजीर थे। जाए वकुआ से फोरेंसिक टीमों की मदद से शवाहिद इकट्ठे कर लिए गए हैं, जबकि हलाकत बज़ाहिर जहरीली चीज़ खाने के बायस मालूम होती है। पुलिस की जानिब से बताया जा रहा है वाक़या के हवाले से मुख्तलिफ पहलुओं पर तहकीकात जारी हैं। इस वाक़या के मुतालिक मज़ीद तफसीलात जानेंगे इसरार खान से। जी इसरार। जी, पुलिस के मुताबिक मुतवफ़्फ़ीन की शनाख्त 70 साल हामिद और साइमा बीबी के नाम से हुई। दोनों बहन भाई कैनाल पार्क के एक घर में रिहाइश पजीर थे, जिनकी हिलाकत बज़ाहिर जहरीली चीज खाने के बाइस मालूम होती है। पुलिस ने जाए वकुआ से फोरेंसिक टीमों की मदद से शवाहिद इकट्ठे करके लाशें पोस्टमार्टम के लिए मुर्दा खाने मुंतकिल कर दी हैं। पुलिस का कहना है कि वाक़ये के हवाले से कत्ल समेत दीगर पहलुओं पर तहकीकात की जा रही हैं। जी ठीक है इसरार खान, आपका बहुत शुक्रिया। यंग डॉक्टर्स और नर्सेज ने कल से अस्पतालों के आउटडोर में हड़ताल का ऐलान कर दिया है। यंग नर्सेज का गिरफ्तार नर्स अक्सा की रिहाई का मुतालबा। दूसरी जानिब पंजाब टीचर्स अलायंस ने भी मुतालबात की मंजूरी के लिए 3 जुलाई को एहतजाज की कॉल दे दी।
محکمہ صحت اور ڈاکٹرز و نرسز کے درمیان ڈیڈ لاک برقرار ہے۔ جمعرات سے سرکاری ہسپتالوں کے آؤٹ ڈور میں ہڑتال ہوگی۔ عید کی چھٹیوں کے دوران ایمرجنسی اور جزوی طور پر انڈور میں علاج جاری رہا۔ صدر YDA پنجاب کا کہنا ہے کہ جمعرات سے سرکاری ہسپتالوں کے آؤٹ ڈور میں ہڑتال ہوگی۔ ساہیوال میں ڈاکٹرز کی گرفتاری کے بعد بھی کارروائیاں جاری ہیں۔ حکومت ڈاکٹرز کے خلاف انتقامی کارروائیوں میں مصروف ہے۔ ینگ نرسز ایسوسی ایشن نے خانیوال میں گرفتار نرس اقصیٰ کی رہائی کا مطالبہ کیا ہے۔ دوسری جانب پنجاب ٹیچرز الائنس کا کہنا ہے کہ 14,000 ایجوکیٹرز کو فی الفور مستقل کیا جائے، لیو انکیشمنٹ اور پینشن کے نئے قوانین کو فی الفور معطل کیا جائے اور سرکاری اسکولوں کی پرائیویٹائزیشن کا فیصلہ واپس لیا جائے۔ پنجاب ٹیچرز الائنس نے حکومت کو 30 جون تک مطالبات منظور کرنے کی ڈیڈ لائن دی ہے۔ مرکزی صدر حافظ غلام محی الدین کا کہنا ہے کہ مطالبہ تسلیم نہ ہوئے تو 3 جولائی کو ناصر باغ سے احتجاجی ریلی کا آغاز کیا جائے گا۔ احتجاجی ریلی سول سیکریٹریٹ تک نکالی جائے گی۔ سول سیکریٹریٹ کے باہر احتجاجی دھرنا مطالبات کی منظوری تک دیا جائے گا۔ خبردار، ہوشیار، گوشت کھائیں مگر احتیاط سے، کہیں ہسپتال نہ پہنچ جائیں۔ عید کے دنوں میں سینکڑوں مریض گیسٹرو اور ہیضے میں مبتلا۔ میو ہسپتال میں 200 سے زائد مریض لائے گئے۔ جناح اسپتال میں 150، جنرل اور سروسز میں 100، گنگارام میں 30 مریض لائے گئے۔ میاں منشی اور کوٹ خواجہ سعید اسپتال میں بھی درجنوں مریض رپورٹ ہوئے ہیں۔ گوشت کھائیں مگر احتیاط سے، ہسپتالوں میں گیسٹرو اور ہیضہ کے مریضوں کی تعداد بڑھنے لگی۔ عید پر سینکڑوں مریض گیسٹرو اور ہیضہ میں مبتلا ہو کر ہسپتال آئے۔ میوں ہسپتال میں 200 سے زائد مریض لائے گئے۔ جناح ہسپتال میں 150، جنرل اور سروسز میں 100، گنگارام میں 30 مریض لائے گئے۔ خواجہ سعید ہسپتال میں بھی درجنوں مریض رپورٹ ہوئے۔ طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ عید الاضحیٰ پر بسیار خوری سے معدے کی بیماریاں پیدا ہوتی ہیں۔ عید ہوتی ہے، ان دنوں میں پھر لوگوں کا جو انٹیک ہے میٹ کا وہ کافی زیادہ بڑھ جاتا ہے، تو اس وجہ سے ہمارے پاس جو پیشنٹ کی تعداد ہے وہ پہلے سے بڑھ گئی ہے۔ سارے گیسٹرو ریلیٹڈ ہیں، جو میجر کچھ جو سیویئرلی ڈی ہائیڈریٹڈ ہو کے بھی آ رہے ہیں، اور جو مین ریزن ہے وہ وہی ہے کہ میٹ ہے۔ طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ گوشت سبزیوں کے ساتھ کھائیں۔ بیمار افراد 100 گرام سے زیادہ گوشت نہ کھائیں۔ دہی، لیموں اور پانی کا زیادہ استعمال کیا جائے۔ سورج کا قہر ڈھانا جاری، شہریوں کا گرمی سے برا حال۔ گرمی کے باعث سینکڑوں مریض ہیٹ سٹروک کا شکار۔ شہر میں سب سے زیادہ مریض میو ہسپتال میں رپورٹ۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں ہیٹ سٹروک سے میو ہسپتال میں 40 مریض رپورٹ ہوئے۔ سورج کا مزاج عید کے تیسرے روز بھی برہم رہا، شہری پسینے سے شرابور رہے۔ لاہور میں ہوا میں نمی بڑھنے سے 42 ڈگری، درجہ حرارت بھی 45 سے 48 ڈگری تک محسوس ہوا۔ گرمی بڑھنے سے ہیٹ سٹروک سے متاثرہ سینکڑوں افراد ہسپتال پہنچ گئے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں ہیٹ سٹروک سے میو ہسپتال میں سب سے زیادہ 40 مریض رپورٹ ہوئے۔ جنرل ہسپتال 20، سروسز ہسپتال 15، سر گنگارام ہسپتال 13 مریض آئے۔ جناح ہسپتال 12 اور چلڈرن ہسپتال میں بھی 8 بچے ہیٹ سٹروک کا شکار ہوئے۔ طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ شہری غیر ضروری طور پر باہر نہ جائیں۔ شہری شدید گرمی میں پانی کا استعمال زیادہ کریں۔ محکمہ موسمیات نے بارش کی پیشگوئی کر دی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق 22 جون تک شہر میں بارش ہو سکتی ہے۔ عید کے پہلے روز 16,000 ٹن سے زائد، عید کے دوسرے روز 18,000 ٹن سے زائد، عید کے تیسرے روز 11,000 ٹن سے زائد علائشیں ٹھکانے لگائی گئی ہیں۔ وزیر بلدیات ذیشان رفیق کہتے ہیں کہ عید کے تینوں روز صفائی آپریشن جاری رہا۔ وزیر بلدیات نے کمشنر لاہور زید بن مقصود، سی ای او LWMC بابر صاحب دین، چیئرمین LWMC ملک بلال ذوالفقار کھوکر کے ہمراہ پریس کانفرنس کی۔ ذیشان رفیق کا کہنا تھا کہ عید کے پہلے روز 16,000 ٹن سے زائد، عید کے دوسرے روز 18,000 ٹن، جبکہ عید کے تیسرے روز 11,000 ٹن سے زائد علائشیں ٹھکانے لگائی گئیں۔ لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی نے پچھلے 3 دنوں میں ٹوٹل پورے لاہور سے تقریباً 54,000 ٹن اینیمل ویسٹ کو کلیکٹ کیا، اس کو ڈمپ کیا، اور اس آپریشن میں ہمارے لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے تقریباً کوئی 14,000 سے زائد جو ورک فورس تھی اس نے اس میں حصہ لیا۔ سی ای او بابر صاحب دین کا کہنا تھا کہ عید ہیلپ لائن 1139 پر 20,000 سے زائد شہریوں نے رابطہ کیا۔ عوامی شکایات کا 100% ازالہ کیا گیا۔ ہماری 4,000 سے زیادہ وہیکلز تھیں، 15,000 سٹاف تھا جو اس پورے آپریشن میں انگیج رہا۔ تقریباً 20,000 لوگوں نے ہماری ہیلپ لائن پہ کانٹیکٹ کیا، ڈیفرنٹ سورسز سے کانٹیکٹ کیا، اور ان کی پرابلم کو ود ان این آور جو ہے وہ ریزالو کیا گیا۔ صفائی آپریشن کے دوران عید کے تیسرے روز 180 سے زائد اجتماعی قربان گاہوں کی فرنائل اور عرق گلاب سے ملے پانی کی واشنگ کی گئی۔
عید قربان پر 14 لاکھ ماحول دوست بیگ شہریوں میں مفت تقسیم کیے گئے۔ عید قربان پر بہتر سروس ڈیلیوری کے لیے شہر بھر میں 291 UC کیمپس بھی لگائے گئے۔ کیمرامین زامن عباس کے ساتھ بسام سلطان، سٹی 42، لاہور۔ 3 روزہ خصوصی صفائی مہم میں شامل عملے کے لیے بڑی خبر، وزیر اعلیٰ پنجاب نے 1 ماہ کی تنخواہ بطور انعام دینے کا اعلان کر دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے صفائی عملے کو خصوصی شاباش دی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے صفائی عملے کو خصوصی شاباش دی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے ایک پیغام میں کہا ہے کہ آپ نے عوام کی مثالی خدمت کر کے ستھرا پنجاب کی نئی تاریخ لکھ دی۔ شدید گرمی میں جس طرح آپ نے عوام کی خدمت کی وہ قابل تعریف اور قابل فخر ہے۔ وزیر اعلیٰ نے تمام میونسپل اداروں، ویسٹ مینجمنٹ کمپنیوں، لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی سمیت تمام افسران اور عملے کو خراج تحسین پیش کیا۔ منتخب نمائندوں، میڈیا اور عوام کا شکریہ بھی ادا کیا جنہوں نے اداروں کا ساتھ دے کر اس مہم کو کامیاب بنایا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی بڑی عید کے 3 دن میں بہترین صفائی اور عوامی خدمت پر وزیر اعلیٰ اور ان کی ٹیم کو شاباش۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ ڈرون کے استعمال سے لاہور نہر میں گندگی پھینکنے میں 80% کمی قابل ستائش ہے۔ شدید ترین گرمی میں عملے نے جس محنت سے کام کیا قابل تعریف ہے، آپ کو سلام پیش کرتا ہوں۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ارک ریزی کے ساتھ ارک گلاب کے استعمال کی روایت جاری رہنی چاہیے۔ امید ہے کہ عوامی خدمت کا یہ معیار نہ صرف برقرار رہے گا بلکہ اس میں مزید بہتری آئے گی۔ سٹی ٹریفک پولیس عید الاضحیٰ پر خصوصی مہم، کم عمر ڈرائیورز کے خلاف کارروائی، 3000 سے زائد کم عمر ڈرائیورز کے چالان کاٹے گئے۔ عید الاضحیٰ پر کم عمر ڈرائیورز کو گاڑی اور موٹر سائیکل چلانے سے روکنے کے لیے سٹی ٹریفک پولیس کی خصوصی مہم جاری رہی۔ 3000 سے زائد کم عمر ڈرائیورز کے چالان کیے گئے۔ سٹی صاحب کی طرف سے اسپیشل کمپین جاری ہے کہ جو انڈر ایج بچے چلا رہے ہیں یا جو 1 ویلر چلا رہے ہیں وہ ایک خوشی کو سیلیبریٹ کرنے کے چکر میں اپنی زندگی کو داؤ پہ لگا دیتے ہیں۔ ایسا بالکل نہیں ہونا چاہیے اور میری والدین سے بھی گزارش ہے کہ وہ اپنے بچوں پہ نگرانی کریں اور جو انڈر ایج ہے اسپیشلی انہوں گاڑی چلانے کی اجازت نہ دیں۔ عید الفطر کے پہلے اور دوسرے روز 2918 کم عمر موٹر سائیکل سواروں کے خلاف کارروائی کی گئی۔ ہلڑ بازوں اور بغیر سائلنسر موٹر سائیکلسٹ کو بھی آڑے ہاتھوں لیا گیا۔ ہلڑ بازی اور 1 ویلنگ روکنے کے لیے پولیس کی جانب سے اہم شاہراہوں اور چوراہوں پر ناکہ بندی کی گئی۔ ناکے پر موجود اہلکاروں نے موٹر سائیکل اور گاڑی سواروں کو روک کر کاغذات چیک کیے۔ پولیس افسران کا کہنا تھا کہ ناکہ بندی سے ہلڑ بازی، 1 ویلنگ کے ساتھ ساتھ کرائم کنٹرول کرنے میں بھی مدد ملی۔ عید الاضحیٰ کے تیسرے روز بھی گھروں میں لذیذ پکوان بنائے گئے۔ شہریوں نے عزیز و اقارب کی مزے کے پکوانوں سے خاطر تواضع کی۔ بچوں نے بھی خوب موج مستیاں کی۔ عید الاضحیٰ کے تیسرے روز بھی گھر گھر مزیدار پکوانوں سے دعوتیں اڑائی گئیں۔ خواتین نے مزے کے پکوان تیار کیے۔ بھنا ہوا گوشت، کباب، قورمہ اور دیگر لوازمات سے ڈائننگ ٹیبلیں سجائی گئیں۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ دوست احباب، اہل خانہ اور رشتہ داروں کے ساتھ عید منانے کا الگ ہی مزہ ہے۔ بہن کو بلایا ہوا ہے تو میری وائف نے جسٹ لائک کباب بنائے تھے، یہ نمکین گوشت بنایا تھا، اس کے علاوہ پاستا ہے، تو ہم یہی پلان تھا دوپہر میں سب گیٹ ٹوگیدر کریں گے۔ خواتین کا کہنا تھا ان کی عید تو کچن ہی میں گزری، کھانوں کی تعریف ہوئی تو ساری تھکن اتر گئی۔ ہم امی کے گھر آتے ہیں، انجوائے کرتے ہیں، جو کھانے بنائے ہوتے ہیں سب مل کے کھاتے ہیں اور نئی ریسیپی ٹرائی کرتے ہیں جس کا بہت مزہ آتا ہے اور فیملی کے ساتھ ملنے جلنے کا ایک علیحدہ ہی مزہ ہے۔ بچے بھی موج مستیوں میں مشغول رہے، کھیل کود کے ساتھ ساتھ عیدی بھی وصول کی۔ میں اپنے نانوں کے آ کے کافی زیادہ انجوائے بھی کرتی ہوں، بڑے مزے کے کھانے بنتے ہیں گوشت سے، پلاؤ وغیرہ، اور مجھے سب سے مزے کا پلاؤ لگتا ہے جو کہ نانوں گھر میں ہمیشہ بنتا ہے۔ میں اپنی فرینڈ کے ساتھ انجوائے کر رہی ہوں، مجھے نانوں گھر میں بہت مزہ آتا ہے۔ مزہ تو بہت آ رہا ہے ان کے ساتھ کھیلنے میں، لیکن جو ادھر بیٹھا ہے وہ تو بار پگڑے ڈالی جا رہے ہیں۔ عید کی خوشیاں تو اپنوں ہی کے ساتھ ہوتی ہیں، یہی وجہ ہے کہ عید قرباں پر دعوتیں بھی معمول سے زیادہ ہوتی ہیں۔ کیمرامین ثاقب بٹ کے ہمراہ عادیہ ناز، سٹی 42 لاہور۔ عید کا تیسرا روز بچوں کے نام، شہر کے مختلف شاہراہوں میں منی پلے لینڈ پر بچوں کا رش۔ عید کے تیسرے روز بچے جمپنگ کیسل سمیت مختلف جھولے لینے میں مصروف۔ مزید تفصیلات جانیں گے توقیر اکرم سے۔ جی توقیر۔ عید کا تیسرا روز ہے اور ابھی بھی جو فیملیز ہیں ان کا دل نہیں بھرا۔ پہلے روز جو ہے وہ قربانی کا سلسلہ جاری رہا، دوسرے روز دعوتیں چلتی رہی اور تیسرے روز جو ہے وہ بچے مختلف پارکس میں کافی رش رہا، لیکن سب سے زیادہ جو بچے پسند کرتے ہیں وہ ہیں یہ جھولے جو کہ مختلف لوکیشنز پر واقع ہیں۔ گڑی شاہو پہ میں اس وقت موجود ہوں جہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ
फैमिलीज़ की बड़ी तादाद यहाँ पर मौजूद है और बच्चों के साथ मज़े के झूले लेने के लिए यहाँ पर पहुँचे हुए हैं। और बच्चों का ये कहना है कि ईद जो है वो हमारी है और इसीलिए हम ईद को सेलिब्रेट करने के लिए भरपूर अंदाज में इससे महसूस हो रहे हैं और हम कोशिश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? ईद वैसे बच्चों की होती है और तीसरा दिन है, बच्चे माशाल्लाह मसरूफ़ हुए हुए हैं, तो क्या कहेंगे? बस ये बच्चों की वजह से ईद है और बच्चों की मसरूफियात की वजह से। नाबिया, बताओ ईद कैसी गुजरी आपकी? क्या क्या खाया ईद पे आप? बताओ। बच्चे जो हैं यकीनन शर्माते भी हैं, लेकिन उनके लिए तो ये सबसे बेहतरीन दिन है कि उनको ओपन जगह मिल गई है और भरपूर अंदाज में वो झूले लेने में मसरूफ़ है। और उनका कहना है कि ईद जो है यकीनन तीसरे दिन बच्चों के लिए, बल्कि ईद के तीनों दिन ही बच्चों के लिए होते हैं, लेकिन तीसरे दिन बच्चों की जो हैं वो खुशियाँ ख़त्म नहीं होती और ताहाल बच्चे मसरूफ़ हैं झूले लेने में। और उनका कहना है कि इस तरह के जो इवेंट्स होते हैं उसके अंदर स्पेशली तौर पर जब आप बाहर निकलते हैं फैमिलीज़ के साथ तो यकीनन ना सिर्फ मज़ा आता है बल्कि बच्चों की जो ईद है उसकी खुशियाँ भी डबल हो जाती हैं। ठीक है, तौकीर अकरम, आपका बहुत शुक्रिया। के सूबाई वज़ीर इत्तलात व सकाफ़त अज़मा बुखारी ने कहा कि पंजाब में 18,17,000 मवेशियों की कुर्बानी की गई, 75,496 टन वेस्ट उठाया गया। होता है हमेशा मुसलमानों के लिए ईद खुशी का त्यौहार होता है। ईद जो है वो मिलने मिलाने का त्यौहार होता है। ईद वाले दिन बाकायदा छुट्टी होती है। लेकिन चीफ मिनिस्टर मरीम नवाज शरीफ साहिबा जो एक रिवायत है पंजाब के अंदर, शहबाज शरीफ साहब ने एक ट्रेंड सेट किया था ख़ास तौर पर सफाई के मामलात के हवाले से पंजाब के अंदर, जिसको एक गोल्ड स्टैंडर्ड कहा जा रहा था कि शहबाज साहब के दौर के अंदर 1-1.5 घंटे के अंदर अंदर जो है वो जगह पर जो है वो सफाई हो जाती थी। और अब मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने उस गोल्ड स्टैंडर्ड को डायमंड स्टैंडर्ड से जो है वो रिप्लेस किया है। चीफ सेक्रेटरी पंजाब जाहिद अख्तर जमान का PIC का दौरा, अस्पताल के मुख्तलिफ शोबों का मुआयना किया। MS डॉक्टर शुएब असलम ने ब्रीफिंग दी। चीफ सेक्रेटरी पंजाब जाहिद अख्तर जमान ने पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी का दौरा किया। चीफ सेक्रेटरी पंजाब ने इमरजेंसी वार्ड का जायजा लिया। MS डॉक्टर शुएब असलम ने अस्पताल में सेहत की सहूलियात के बारे में ब्रीफिंग दी। EMS डॉक्टर शकील कादिर, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर अंजुम जलाल, चीफ सैनिटरी इंस्पेक्टर राना तारिक और दीगर भी हमरा मौजूद थे, जबकि जाहिद अख्तर जमान ने मरीजों से सहूलियात के हवाले से भी पूछा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी PP 169 के सदर चौधरी रियाज जट की जानिब से ईद मिलन पार्टी का एहतमाम किया गया। इचरा में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी PP 169 के सदर चौधरी रियाज जट की जानिब से ईद मिलन पार्टी में हैदर जट, हसन जट, मोहसन जट, राना अमजद, मलिक रियासत, मलिक फैसल, राना खालिद, राना जावेद, मलिक सलीम, मलिक सलाम समेत दीगर ने शिरकत की। ईद मिलन पार्टी में चौधरी रियाज जट ने अहले इलाका से ईद मिली और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। सीनियर लीगी रहनुमा राना एहसन शराफत ने ईद का तीसरा दिन हल्के के आवाम के साथ गुजारा। लीगी रहनुमा ने ईद का केक काटा और ईद की खुशियां अहले इलाका के साथ मनाई। मुस्लिम लीग हाउस कैंट में सीनियर लीगी रहनुमा राना एहसन शराफत ने हल्के के आवाम से ईद मिली। राना हशाम शराफत, मलिक रियाज, शेख अल्ताफ, रज़ाक गुजर, जहांगीर खान, मलिक यूसुफ और दीगर भी इस मौका पर मौजूद थे। लाहौर रेसलिंग एसोसिएशन के ज़ेर-ए-एहतमाम देसी कुश्ती मुकाबले हुए। हसन पहलवान, हुसैन पहलवान, दाऊद पहलवान ने अपनी कुश्तियां जीत लीं। ईद उल अजहा के तीसरे रोज लाहौर रेसलिंग एसोसिएशन के ज़ेर एहतमाम शहबाज शरीफ स्टेडियम चाइना स्कीम में सदर लाहौर रेसलिंग एसोसिएशन महर अकरम उर्फ काला पहलवान बागबान पुरावाला की ज़ेर निगरानी होने वाले मुकाबलों में हसन पहलवान, हुसैन पहलवान और दाऊद पहलवान ने अपनी कुश्तियां जीत ली। नामवर उस्ताद आदिल भट्ट और नामवर पहलवान शाहिद खोएवाला ने फन पहलवानी के फरोग के लिए हुकूमत से इस फन की तरफ तवज्जो देने की अपील की। काला पहलवान या हमारी यूनियन के दूसरे लोग जो हैं वो अपने पास से पैसे लगा रहे हैं, वो उतनी देर ही है जितनी देर वो बर्दाश्त करते हैं। इसमें गवर्नमेंट को भी चाहिए कि वो तावन करे ताकि ये जो खेल है वो बरकरार रहे। काला पहलवान सदर लाहौर 3 साल से बच्चों को पहलवानी की प्रमोशन के लिए काम कर रहा है। हमारा मुतालबा गवर्नमेंट से यही है कि हमें फंड दिए जाएं। वजीर खेल है जो सैफ अल मलूक साहब बने हैं, हमारी उनसे भी रिक्वेस्ट है कि पहलवानी की तरफ तवज्जो दी जाए और पहलवानी को फंड दिए जाए और अरूज पे लाया जाए।
مہر اکرم عرف کالا پہلوان کا کہنا تھا کہ 3 سال سے اپنی مدد آپ کے تحت فن پہلوانی کے فروغ کے لیے کوشاں ہوں۔ مینوں 3 سال ہو گیا ہے کشتیاں دا فن میں چکیا ہے دیسی کشتی دا اج مرو ہے تے انشاءاللہ تعالی اللہ دے حکم دے نال کشتیاں کرانے پے ہیں بڑی اچھیاں کشتیاں کانٹے دار میں امید کرنا وا عوام بڑی خوش ہے ساڈے اوتے اگوں کشتیاں بڑیاں کرا رہے ہیں دنگل بڑے کرا رہے ہیں رل کے سارے اسی تے میں اپیل کرنا وزیر اعلیٰ پنجاب اگے مریم اگے مینوں زمین دتی جاوے کھاڑے تے جان پہلوانی کے لیے ودنی چاہیے۔ استادوں اور خلیفوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب اور وزیر کھیل سے فن پہلوانی کے لیے کالا پہلوان کا ساتھ دینے کی اپیل کی ہے۔ کیمرامین احسن جاوید کے ساتھ حافظ شہباز علی، سٹی 42۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔